बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, आप एक न्यूज़ डिजिटल देख रहे हैं। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। पहली मर्तबा आप सुनेंगे कुत्तों की रोकथाम के लिए 2 आला अफसरान फोकल पर्सन मुकर्रर। कहाँ पे इनको फोकल पर्सन मुकर्रर किया गया और क्यों किया गया, दिलचस्प कहानी है जो आपकी नज़र करेंगे। और उसके बाद ये भी आपको बताएंगे कि ये जो एक ऐसा इदारा कि वो जाली डिग्रियां 100 से ज़्यादा मुलाजमीन जाली डिग्रियों पर भर्ती कर लिए गए। और तीसरी बात कि जनाब ये जो सुहेल अफरीदी हैं, इन्होंने कल जो तहरीक इंसाफ का एहतजाजी जलसा था पेशावर में, इन्होंने 27 सितंबर को इस्लामाबाद की तरफ लॉन्ग मार्च का ऐलान किया है। तो 27 सितंबर की डेट क्यों दी गई? आज है 6 अगस्त, तकरीबन कोई 1.5 माह के बाद उन्होंने, या 2 माह के बाद वो चढ़ाई करेंगे। तो इसके दरमियान में क्या होगा, इतना वक्त क्यों दिया? सब हैरान हैं, पीटीआई वाले खुद हैरान हैं। और पीटीआई वाले चाहते थे कि सुहेल अफरीदी इस्लामाबाद मार्च का ऐलान 14 अगस्त के दिन करें, यानी कि 14 अगस्त को इस्लामाबाद की तरफ मार्च कर दें। लेकिन 27 सितंबर में ऐसी क्या चीज़ छुपी है कि जनाब इतना लंबा उन्होंने ये अनाउंसमेंट की? तो इसके बारे में भी ज़रा आपके गोशगुजार कुछ गुजारिशात करेंगे। लेकिन सबसे पहले मैं आपको बताऊं कि ये जो अरकान पार्लियामेंट है ना, ये रहते हैं सरकारी रहायश गाँव में, ठीक है। जब ये मेंबरान असम्बली और सेनेट, तो जब ये यहाँ, अच्छा, इनकी जो सरकारी रहायशगाह है उसको कहा जाता है पार्लियामेंट लॉजेस। और ये पार्लियामेंट हाउस के बिल्कुल सामने है। वहाँ पे 5 मिनट की वाह के बंदा आ जाता है। लेकिन ये ज़ाहिर हमारे बड़े नरमो नाजुक किस्म के हमारे अरकान पार्लियामेंट है, तो पैदल शैदल कम ही आते हैं। गाड़ी निकाली और बड़ी लग्जरी गाड़ियाँ हैं, पराडो शराडो जनाब, BMW है जी, उसके बाद मर्सिडीज़, और आजकल तो बड़ी बड़ी आ गई हैवल शैवल, एक से बढ़कर एक गाड़ी। तो 5 मिनट का रास्ता भी वो गाड़ी पे तय करते हैं। लेकिन उनको पिछले दिनों जनाब बड़ी फिक्र लाक हो गई कि हमारी जो सरकारी रहायशगाहें हैं पार्लियामेंट लॉजेस, वहाँ पे कुत्ते आ गए हैं और आवारा कुत्ते आ गए हैं। और मेम्बरान शाम को बाद मेम्बरान वॉक करते हैं। अब वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ साहब भी पार्लियामेंट लॉजेस में ही रह रहे हैं। उन्होंने मिनिस्टर कॉलोनी में अपना घर नहीं लिया, वो लॉजेस में ही रहते हैं। तो वहाँ पे शिकायतें आना शुरू हो गई कि मुझे कुत्ते काटते हैं और जनाब ये मेम्बरान को जनाब बड़ा तंग करते हैं। तो वो ये रिपोर्ट होते होते वो सेनेट की एक हाउस एंड लाइब्रेरी कमेटी है, जिसके चेयरमैन जो है वो डिप्टी चेयरमैन है, जिसके कमेटी के चेयरमैन जो है ना वो डिप्टी चेयरमैन हैं सैयद आल नासर उसके चेयरमैन है। उसको हाउस एंड लाइब्रेरी कमेटी कहा जाता है, जिसके जिम्मे ये पार्लियामेंट हाउस, पार्लियामेंट लॉजेस के मामलात होते हैं, वो इनके देखते हैं। तो मामला वहां तक पहुंच गया कि जनाब आवारा कुत्ते मेम्बरान को काट लें तो क्या होगा, 14 टीके लगेंगे जनाब। तो इस वजह से वो डर गए। मेम्बरान शाम को निकला, बस हमारी मोहतरम अरकान जो पार्लियामेंट खवातीन हैं वो भी वहीं पर रैश पजीर हैं। तो जब ये शिकायतें वहाँ पर जाना शुरू हो गई तो फिर उन्होंने कहा कि अच्छा ये तो बड़ा सीरियस मामला होगा। CDA वाले बुला लिए। CDA वाले आ गए तो उन्होंने कहा वो जब फटाफट, कोई कुत्ता शुत्ता नहीं होना चाहिए, आवारा कुत्ते तो बिल्कुल नहीं होने चाहिए, हल्के कुत्ते किसी मेंबर को काट लें तो जनाब उधर कुत्ते हो जाए। क्या बात करते हैं आप? और ये बिल्कुल उन्होंने कहा कि सफाई होनी चाहिए पार्लियामेंट लॉजेस से, अंदर कुत्ते निकाले फौरी तौर पे। तो जनाबे वाला CDA के अफसरान भी बड़े ज़बरदस्त किस्म के, उन्होंने कहा जनाब हजूर वेलकम, ठीक ठाक सब ओके, रिपोर्ट होगी, आपको बेफिक्र हो जाए। तो उन्होंने ग्रेड 17 और उससे ऊपर के 2 अफसरान बाकायदा तौर पे फोकल पर्सन मुकर्रर कर दिए, जो कि कुत्तों का जायज़ा लेंगे कि कुत्ते पार्लियामेंट लॉजेस में आए कैसे। अब देखें बड़ी ज़बरदस्त इंक्वायरी कमेटी बनी है और फोकल पर्सन 2 मुकर्रर कर दिए। मेम्बरान अवामी नुमाइंदे हैं, कोई 2 लाख वोट लेकर आया, कोई 1.5 लाख, कोई 1 लाख वोट लेकर बैठा हुआ, उसको कोई कुत्ता काट ले तो जनाब कितनी बुरी बात है। तो ये आजकल तो बड़े खूनखार किस्म के भी कुत्ते आ गए हैं। तो ये बड़ी एक कहानी जो है बड़ी अजीब बन गई। तो उन्होंने फिर वो कहा कि हजूरे वाला वो 2 फोकल पर्सन रिपोर्ट पेश करें। उन्होंने रिपोर्ट मांगी तो उन्होंने कहा कि जनाब कोई कुत्ता नहीं है।
اب ہم نے سب کتے شتے جو ہیں وہ ادھر جناب جائزہ لے لیا ہے، جناب وہ باہر سے آئیں گے، باؤنڈری وال بھی جناب بڑی سخت کر دی ہے، تارے شارے لگا دی ہیں، اور کسی جگہ پہ کوئی اس قسم کی سچویشن کریٹ اب نہیں ہوگی، اور اللہ اللہ خیر صلاح، انہوں نے کہا جو بھی ہو، لیکن اب یہ جو 2 افسران ہیں یہ باقاعدہ اس عمل کی نگرانی کریں گے کہ دوبارہ کوئی کتا جو ہے وہ پارلیمنٹ لاجز میں نہ جائے، یہ بالکل انہوں نے کہا۔ اور پھر وہ فوکل پرسن 2 افسران، انہوں نے باقاعدہ رپورٹ پیش کی اس کمیٹی میں، بتایا کہ جناب ممبران پارلیمنٹ کے تحفظات بالکل بے بنیاد تھے، کوئی کتا شتا وہاں پہ نہیں ہے۔ اب جب ہمارے پتہ نہیں وہ پہلے نکل گئے، لیکن ممبران کی بھی شکایتیں جو تھیں وہ ایسے تو نہیں تھیں۔ بہرحال جی 2 افسران سی ڈی اے کے اس معاملے کے اوپر تعینات ہے کہ خبردار ایک بھی کتا جو ہے وہ پارلیمنٹ لاجز کے اندر داخل نہ ہو، ہمارا معزز ممبر کو اگر کسی نے کاٹ لیا تو پھر ذمہ داری سی ڈی اے کی ہوگی۔ یہ انہوں نے فوری طور پہ ان کو کہہ دیا کہ جناب بالکل کتوں سے پاک کریں پارلیمنٹ لاجز کو۔ یہ بھائی ہمارے عوامی نمائندے ہیں۔ اچھا جی، پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے معاملات بھی تھوڑا سا آپ کے سامنے رکھ دیں۔ وہاں پہ جو میٹنگ ہوئی، ایک تو اس میں جو بڑا ایک عجیب و غریب معاملات ہوئے۔ ایک تو بتایا گیا کہ گریڈ 17 سے گریڈ 22 تک کے افسران ایسے ہیں جن کو 5 تنخواہوں کے برابر بونس ادا کر دیا گیا کراچی پورٹ ٹرسٹ کے۔ ہاں جی، 5 تنخواہوں کے برابر، یہ ملک قرضہ ہے، ہاں 3.5 پونے 4 لاکھ ہر شہری قرضہ ہے، مقروض ہے، لیکن اس کے باوجود 5 تنخواہوں کے برابر بونس ادا کر دیا گیا، جس کے اوپر پبلک اکاؤنٹس کمیٹی نے برہمی کا اظہار کیا، کہا کہ جناب فوری طور پر ان سے ریکوری کی جائے، فوری طور پر ان سے ریکوری کی جائے۔ پھر پتہ چلا ایک اور انکشاف ہوا کہ 2012 میں جب یہ اس وقت وہ ایم کیو ایم کا سے تعلق رکھنے والا بابر غوری وزیر تھا، 1200 ملازمین بغیر اشتہار کے بھرتی کر دیے گئے، اور بعد میں پتہ چلا ان ملازمین کو ریگولرائز کر دیا گیا، ٹھیک ہے جی، اور ان 4 انکوائریاں کی گئیں، بھرتیاں غیر قانونی قرار دے دی گئی، شو کاز نوٹس جاری کر دیے گئے، ملازمین عدالتوں میں چلے گئے، لیکن ابھی تک 12 تے 12 24 تے 4 16 سال ہو گئے ہیں، لیکن جناب ابھی تک وہ معاملہ لٹکا ہوا ہے کہ ملازمین کا کرنا کیا ہے، کوئی کہتا ہے نکال دو، کوئی کہتا ہے نہ نکالو، وہ بھی جناب ایک قصہ کہانی جو ہے وہ بنا ہوا ہے۔ تو اب دوسرا جو انکشاف ہوا وہ یہ ہوا کہ جناب یہ میں آپ کو بتا دوں کہ حضور والا 100 کے قریب ایسے ملازمین ہیں، چیئرمین کے پی ٹی کہتا ہے کراچی پورٹ ٹرسٹ کے 100 کے قریب ایسے ملازمین ہیں جو بوگس ڈگریوں والے تھے، ان کو تو نکال دیا گیا، یعنی کہ جعلی ڈگریوں پہ آئے تھے۔ اب آپ یہ اندازہ کریں، اور باقی ملازمین اس نے کہا کہ کام کر رہے ہیں، تو غیر قانونی بھرتیاں کرنے اور لیگل فرمز ہائر کر کے کیس واپس لینے کے معاملے پر کمیٹی نے کہا کہ اس کی ذمہ داری کا تعین جو ہے وہ کر دیا جائے۔ اب اس معاملے کو، اور جن افسران نے بونس لیے تھے ان سے کہا کہ فوری طور پر ریکوری کی جائے، کوئی ضرورت نہیں ان کو بونس شونس دینے کی، ٹھیک ہے نا جی۔ اب آ جائیں جی آخری معاملے کی طرف کہ سہیل افریدی صاحب اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ، اور خاص طور پر اسٹیبلشمنٹ کے جو خاص نمائندے ہیں محسن نقوی صاحب کے ساتھ کچو مچو ہیں، ٹھیک ہے، یعنی کہ ان کے ساتھ رابطے میں ہیں، تو اس وجہ سے پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ انہوں نے 27 ستمبر کی ڈیٹ دی ہے اسلام آباد کی طرف لانگ مارچ کی، تو وہ جناب وہ کیا کہتے ہیں کہ جناب وہ کس نے دیکھا ہے، کل کس نے دیکھی ہے، یہ والا حساب ہے۔ کتھے 27 ستمبر سے پہلے بڑا کچھ ہو جائے تو پھر 27 ستمبر سے پہلے ہی اگر بشرا بی بی کو طبی بنیادوں کے اوپر ضمانت مل جائے تو، یا ان کی سزا معطل ہو جائے تو ہونے کو تو کیا کچھ نہیں ہو سکتا۔ اور یہ سہیل افریدی جب بھی اسلام آباد آتے ہیں چوری چھپے ملتے ہیں، ہاں یس، ٹھیک ہے۔ تو یہ علی مین گنڈا پور سے زیادہ جی حضوری والے کاموں پہ یقین رکھتے ہیں، اور وزیر داخلہ کے ساتھ تو مکمل طور پر رابطے میں۔ برسٹر گوہر صاحب تو بیچارے شریف آدمی ہیں، ان کا تو اسٹیبلشمنٹ کا ویسے بڑا یارانہ ہے۔ لیکن ایک بات آپ نے نوٹ کی ہوگی، کل جو 5 اگست کا احتجاج تھا، اتنا زیادہ تنگ نہیں کیا پولیس نے، احتجاج کرنے دیا۔ کئی جو لاہور میں کوئی مار کٹائی ہوئی ہے، وہ ہمارے ایک جرنلسٹ بھائی تھے، ان کو بھی پھینٹ دیا۔ اب پنجاب پولیس کو کیا کریں، وہ کبھی اپنی وہ حالت نہیں بدل سکتے، جتنی مرضی اس میں اصلاحات لیں، پولیس ٹھیک نہیں ہو سکتی، چھوڑے۔ انہوں نے وہ ہمارا وہ دوست تھا جو صحافی دوست آج ٹی وی کے، ان کو بھی جناب وہ رگڑا دے دیا، ہمارا اچھا خاصا، اس کی ویڈیو جو ہے وہ پڑی ہوئی ہے۔ لیکن جناب 27 ستمبر کے درمیان بہت سی ملاقاتیں ہوں گی، بہت سے رابطے ہوں گے، کیونکہ اس نے لانگ مارچ کی کال دے دی ہے، مذاکرات کی باتیں بھی شروع ہو جائیں گی، بیچ میں سیشن بھی آ جائیں گے، صوبائی اسمبلی کے بھی، قومی اسمبلی کے بھی، سینٹ کے بھی۔ تو 27 ستمبر آتے آتے کیا پتہ کیا کچھ بدل جائے۔ تو ایسے ہی جو ہے وہ ہم پریشان ہو رہے ہیں، تو آپ بالکل بے فکر رہیں۔ 27 اگر ہونا ہوتا نا تو ابھی 14 اگست کو ہی ہو جاتا، اتنی لمبی وہ ڈیٹ نہ دیتا اگر ان کے کارکن تیار ہوتے، ٹھیک ہے۔ وہ پارٹی کے اندر آپس کے بھی ان کے اختلافات وغیرہ بہت زیادہ ہیں،
تو چیزیں تو ان کی چل رہی ہیں، لیکن پھر بھی بندہ کیا بات کرے، ان لوگوں نے وہ اپنا بھی تو چورن بیچنا ہوتا ہے نا، تو ان کو آپ چورن بیچنے دیں، ہم بھی یہیں پہ ہیں، آپ بھی یہیں پہ ہیں، چیزیں جس طرح گڑ مڑ ہوں گی آپ کے سامنے جو ہے وہ کھل کر سامنے آ جائے گی۔ اپنا خیال رکھیں، پاکستان زندہ باد۔